بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد۔ السلام علیکم۔ آج میں بنا رہی ہوں آلو کے پراٹھے۔ اس طرح آٹے کے پیڑے بنا کر رکھ لینے، اور یہ آٹا لیا ہے، اس کو تھوڑا چوڑا کر کے ایسے ہاتھ سے اس میں یہ پیسٹ ڈالنا ہے سارا آلو کا، ٹھیک ہے۔ اور اس طرح آٹے کو اکٹھا کر کے اس کا پیڑا بنا لینا ہے، اور پھر اس کی روٹی بنانی ہے۔ If you like this video, please share, subscribe, like, comment, and see you next video. Allah Hafiz.